बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रबिशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। मेरे हाथ में जो किताब है वो उर्दू की दरसी किताब है 12वीं जमात के लिए। खैबर पख्तूनख्वा टेक्स्ट बुक बोर्ड पेशावर की है। इस किताब में हिस्सा नसर में 18 अस्बाक, हिस्सा नज़म में 8 नज़में, हिस्सा गज़ल में 8 गज़लियात हैं। आज जिस मौजू का मैंने इंतखाब किया है वो शहज़ाद अहमद की गज़ल है। ना सही कुछ मगर इतना तो किया करते थे। अच्छा, गज़ल का कोई नाम नहीं होता, ठीक है। क्यों नहीं होता? क्योंकि गज़ल का हर शेर दूसरे शेर से मुख्तलिफ होता है। नज़म चूँकि एक ही उन्वान पर मुबनी होती है जिसकी वजह से उसको एक नाम दे दिया जाता है, यानी वो एक ही मौजू पर होती है, जबकि गज़ल का हर शेर दूसरे से मुख्तलिफ हो सकता है, इसलिए इसको कोई नाम नहीं दिया जाता। मेरी अक्सर स्टूडेंट्स से जब कहो गज़ल के बारे में पूछो तो वो शहज़ाद अहमद की गज़ल का नाम बताएंगी, ना सही कुछ मगर इतना तो किया करते थे। नहीं, ये पहचान है लेकिन ये गज़ल का नाम नहीं है। पहला जो मिसरा होता है गज़ल का, जो मतले का पहला मिसरा होता है, वो उसकी पहचान तो कह सकते हैं लेकिन उसका नाम नहीं कह सकते, ठीक है। अभी हम देखते हैं जी शहज़ाद अहमद की गज़ल। ना सही कुछ मगर इतना तो किया करते थे, वो मुझे देख कर पहचान लिया करते थे। शहज़ाद अहमद की इस गज़ल में बड़ा ही दर्द नज़र आ रहा है। दर्द ऐसा, यानी वो ये इस मानी में हम दर्द कह सकते हैं कि एक शिकवा है, महबूब से गिला है, ठीक है। यानी वो महबूब जो, जैसा कि आपको पता है कि उर्दू अदब में ये रवायत रही है कि महबूब बेवफ़ा है और आशिक वफ़ादार है। यानी अज़ल से ये सिलसिला चला आ रहा है। जिस भी शायर ने लिखा उसने यही लिखा कि महबूब जो है वो बेवफ़ा है और आशिक जो है वो बावफ़ा है। तो इसमें भी ये गिला कर रहे हैं अपने महबूब का। वो ये कहते हैं कि हाँ, पहले भी तो तुमने कोई मुझसे वफ़ादारी नहीं निभाई, लेकिन हाँ, इतना तो किया करते थे कि जब तुम मुझे देखते, हमारी नज़रें चार होती, हमारी आंखें मिलती, तो तुम मुझे पहचान लिया करते थे। यानी तुम्हारी आंखों में शनासाई मुझे नज़र आती थी, दिखती थी, लेकिन अब तो मुझे जब देखते हो, यानी अब जब तुमने मुझे देखा तो तुमने मुझे ऐसे नज़रअंदाज किया जैसे तुम मुझे पहचानते ही नहीं। यानी तुम्हारी आंखों में मुझे शनासाई की कोई चमक ही नहीं उभरती नज़र आई। मतलब ये कि पहले ना सही, ज़्यादा ना सही, यानी तुम मुझसे मेल मुलाकात नहीं करते थे, तुम मुझे ज़्यादा जो है वक्त नहीं देते थे, या तुम मुझ पे ज़्यादा करम नवाजी नहीं करते थे, लेकिन मुझे देख के कम अज़ कम पहचान तो लिया करते थे कि ये मेरा वही आशिक है जो मेरे लिए मरता है, जो मेरे लिए जान देता है। लेकिन अब तो इन हालात से भी गए, यानी अब तो वो हाल ही नहीं रहा। कहते क्या हैं, इनकी निगाह बदलने से, उनकी निगाह बदलने से पहले की बात है। ये इजाफी शेर आप इस पर कोट कर सकते हैं, आप शामिल कर सकते हैं कि उनकी निगाह बदलने से पहले की बात है। मैं आसमां पे था, तारे ज़मीं पे थे। फिर कह रहे हैं एक और इजाफी शेर मैं इधर साथ शामिल करवाती चलूँ। हैरत करूँ, मलाल करूँ या गिला करूँ, तुम गैर लग रहे हो, बताओ मैं क्या करूँ। तो बहुत खूबसूरत ये मतला है। शहज़ाद अहमद ने बहुत खूबसूरत मतले से अपनी गज़ल का आगाज़ किया है। वो ये कहते हैं कि पहले ज़्यादा ना सही लेकिन इतना तो होता था कि जब तुम मुझे देखते थे तो मुझे पहचान लिया करते थे। और एक आशिक के लिए यही बहुत खुशाइन बात है, कि यही बहुत तस्कीन दा बात है कि तुम यानी आशिक जो है वो अपने महबूब को पहचानता तो है कि ये मेरा महबूब है। दूसरा इसका शेर है जी। आखिरकार हुए तेरी रज़ा के पाबंद, रज़ा मर्ज़ी, हम की हर बात पे इसरार किया करते थे। इसरार ज़िद की मानों में आएगा इधर। ये कहते हैं जी कि हम वो थे कि जो हर बात पे अपनी मनमानी करते थे। हम वो थे जो अपनी नज़र से
دنیا کو دنیا دکھاتے تھے، یا یہ کہہ لیں کہ ہم جو کہتے تھے وہ اٹل ہوتا تھا، ہم اپنی منواتے تھے، ہم کسی کی نہیں سنتے تھے. لیکن یہ کیا ہوا کہ جب سے ہم اس راہ پہ چلے ہم نہیں رہے. وہ ایک شعر ذہن میں آ رہا ہے، اچھا خاصا بیٹھے بیٹھے گم ہو جاتا ہوں، اب میں اکثر میں نہیں رہتا تم ہو جاتا ہوں. یعنی اپنا آپ بھول کے محبوب کو اپنے اوپر اتنا حاوی کر لینا کہ اپنا آپ ہی ختم ہو جانا. ٹھیک ہے، یعنی میں نہیں، اپنے آپ میں یعنی اپنی ذات نہیں، اپنی ذات میں اپنے محبوب کو محسوس کرنا. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آخر کار ہوئے تیری رضا کے پابند، ہم کے ہر بات پہ اصرار کیا کرتے تھے. مطلب یہ کہ اے میرے محبوب، جب سے ہم اس عشق کی راہ میں چلے، جب سے ہمیں تم سے پیار ہوا، جب سے ہم نے محبت کے نغمے کو گایا، تو پھر کیا ہوا؟ ہم تیری مرضی کے پابند ہو گئے. جیسے تو نے کہا ہم نے آمین کہہ دیا، جیسے تو نے پکارا ہم نے لبیک کہہ دیا. یعنی ہماری ذات تو رہی ہی نہیں، ہماری خوشی تو رہی ہی نہیں، ہماری مرضی کہیں ختم ہو گئی، دفن ہو گئی. ٹھیک ہے، یعنی یہ عشق جو ہے، یہ محبت جو ہے، یہ انسان کو ایسی ایسی راہوں پہ لا کے کھڑا کرتی ہے کہ جو انسان کبھی سوچتا تک نہیں. یہ ہی محبت کی خوبصورتی ہے کہ انسان جو ہے وہ اپنا آپ کھو دے. اگر کوئی انسان محبت کرے اور اپنا آپ یعنی اس میں انا، غرور، تکبر رہے، تو پھر وہ محبت نہیں ہوتی. محبت جو ہے وہ سب سے پہلے میں ختم کرتی ہے انسان کو. پھر یہ تو مجازیت بتا رہی ہوں، یعنی ایک دنیاوی کسی انسان کا عشق. اور جب یہی عشق مجازیت کی راہیں طے کرتا ہوا عشق کی حقیقی کی سرحدیں عبور کرتا ہے، تو پھر کیا ہی کہنے. عشق حقیقی جس کو مل گیا اس کو تو دونوں جہانوں کا خزانہ مل گیا. نصیب والے ہوتے ہیں جن کے نصیب میں عشق حقیقی جو ہے وہ آتا ہے. خیر، اچھا، اس کو ہم دوسرے شعر کی بات کر رہی ہوں، اس کو ہم عشق حقیقی بھی رکھ لیتے ہیں، بھی کہہ سکتے ہیں، اور عشق مجازیت میں بھی رکھ سکتے ہیں. اگر ہم اس کو عشق حقیقی میں رکھتے ہیں تو یہ دیکھیں، اے میرے مالک آخر کار ہوئے تیری رضا کے پابند. مالک، ہم جو ہر بات پہ میں کیا کرتے تھے، تو نے عشق کی ایسی جھڑی لگائی، یعنی دل میں ایک ایسی عشق کی بارش لگی کہ سب کچھ صاف ہو گیا. دنیا، یہ دنیا کا جو دھوکہ ہے سب دھل گیا. یعنی یہ فانی دنیا جو ہے، اس کی جو اصل ہے وہ ہمیں نظر آ گئی. یعنی ہمیں پتہ چل گیا یہ دنیا کیا ہے، اس کی حقیقتیں کیا ہیں. اور یہ نظر آنا بھی خوش قسمتی ہے. یہ اللہ کی طرف سے انعام ہے اپنے بندے پہ کہ اس کو دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کی حقیقت کا پتہ چل جائے. یہ دنیا ایک دن ختم ہو جائے گی، ہم سب چلے جائیں گے اس جہاں سے. اچھا، میں بات کر رہی تھی عشق حقیقی کی. تو جو یہ عشق حقیقی جو ہے، اس پہ رکھتے ہوئے ہم پہلا مصرع دیکھتے ہیں. آخر کار ہوئے تیری رضا کے پابند، اے میرے مالک ہم تیری رضا کے پابند ہو گئے. سمینا و آتانا، سبحان اللہ، سمینا سنا، و آتانا اور اطاعت کی. یعنی قرآن میں اللہ نے جو فرما دیا ہم نے لبیک کہہ دیا، ہم نے کہہ دیا سمینا، اے مالک ہم نے سن لیا، و آتانا اور اطاعت کی. اس میں پھر کوئی سوال نہیں کھڑا ہوتا. یعنی جو ہم آج کل سوال کرتے ہیں نا، یعنی یہ کہہ لیں کہ حجتیں جو ہے وہ پیش کرتے ہیں، یا یہ کہہ لیں کہ ہم دلائل مانگتے ہیں. نہیں، جو اللہ سے محبت کرتا ہے اس کو کوئی دلیل نہیں چاہیے ہوتی. قرآن خود ایک دلیل ہے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود ایک دلیل ہے، یہ زمین و آسمان ایک دلیل ہے، کائنات کی ہر چیز جو اللہ نے بنا دی وہ ایک دلیل ہے، انسان خود ایک دلیل ہے. تو ہم اللہ سے کون سی دلیلیں مانگتے ہیں؟ اللہ نے پردے کا حکم، جیسے عام فہم سی بات ہے کہ مختلف لوگ جو ہیں اس میں دلائل جو ہیں وہ حجتیں پیش کرتے ہیں کہ پردے کا حکم کیوں، دل کا پردہ ہونا چاہیے، فلاں فلاں. نہیں، تو جب جو اللہ کو ماننے والے لوگ ہوتے ہیں، حکم آ گیا تو بس آ گیا. صحابیات کے بارے میں کہا جاتا ہے
ازواج مطہرات کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے جیسے ہی حکم سنا اپنی چادریں لٹکا لیں فوراً. اس میں سوچ تو نام ہی نہیں نا، سوچنا تو ہے ہی نہیں. اس کو کہتے ہیں عشق، سوچنا تو ہے ہی نہیں. وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب حکم ہوا کہ نمرود کی آگ میں کود جاؤ تو اقبال نے کیا ہی لکھا. اقبال فرماتے ہیں بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی. یعنی عشق جو ہے وہ نمرود کی آگ میں بے خطر فوراً کود گیا. عشق کنارے پہ کھڑے ہو کے سوچ رہا ہے میں جاؤں یا نہ جاؤں، میں جل جاؤں گا. یعنی یہ سوچ تو عشق کی ہے، عقل کی ہے. عشق تو کر گزرتا ہے، عشق تو کر گزرنے کا نام ہے. اس میں دوسرے مصرے میں کہتے ہیں کہ ہم کے ہر بات پہ اصرار کیا کرتے تھے، ہم تو ضدیں کیا کرتے تھے، ہم تو پہلے دلائل مانگتے تھے دنیاوی کاموں میں، دنیاوی باتوں میں، لیکن جب سے عشق، اللہ کا عشق، حقیقی عشق ہمارے دل میں سمایا تو بس پھر ہم نے سن لیا اور ہم نے اطاعت کی، ہم پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو گئے. یعنی یہ خوش نصیبی کی انتہا ہے کہ جو اللہ نے کہہ دیا وہ ہم نے مان لیا کہ ہمارے مالک نے کہا اور ہم سر بسجود ہوئے. لیکن آج کل ہماری نمازوں کا کیا حال ہے؟ میں جو سر بسجدہ ہوا تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں. تیرے سجدے کہیں تجھے کافر ہی نہ کر دیں، تو جھکتا کہیں اور ہے، سوچتا کہیں اور ہے. یعنی آج ہماری نمازوں کا یہ حال ہے کہ ہم جھکتے کہیں اور ہیں، سوچتے کچھ اور ہیں. خیر اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائیں. یہ دو مصرے جو ہیں دو شعر جو ہیں وہ ہم نے اقبال یہ شہزاد احمد کے ہم نے دو شعر پڑھے. انشاءاللہ ہم اس کو پھر آگے اگلی ویڈیو میں پڑھتے ہیں.